وقال النبي صلى الله عليه وسلم حين سئل ما هذه المضاحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حدیث کا مفہوم ہے, جو کوئی وسعت رکھے, من کان لہ سعۃ, جس کسی کو وسعت و قربانی کی اور فلم یضحی, اور پھر وہ قربانی نہ کرے, فلا یقربن مصلانا, وہ کسی صورت میں ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے, ہماری مسجد کے قریب نہ آئے, یعنی ہمارا اور اس کا کوئی تعلق نہیں, کوئی واسطہ نہیں. تو وعید جب آتی ہے تو وہ واجب کے اوپر آتی ہے, سنت کے اوپر نہیں آتی. ایک بات تو یہ ہے کہ قربانی واجب ہے, کرنا ضروری ہے, نہیں کریں گے تو ایک وعید تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا دی, باقی اس کی برکات جو ہیں وہ بھی جاتی رہتی ہیں. اب یہ ہے کہ دوسرا مسئلہ کہ کس کے اوپر واجب ہے قربانی, کس کے اوپر واجب ہے قربانی, جو ہے وہ صاحب النصاب کے اوپر واجب ہے. صاحب النصاب ایک تو مالی طور پر صاحب النصاب, دوسرا یہ ہے کہ عاقل ہو. مسلمان ہونا تو پہلے سے شرط ہے, مسلمان ہونے کے ساتھ وہ عاقل بھی ہو, سمجھدار بھی ہو, کہ بالک دیوانے کے اوپر نہیں ہے, اس کو اپنے اوپر نہیں ہے, اس کے دوسرے احکام نہیں ہیں, تو قربانی اس کے اوپر کیسے ہے. اب یہ ہے کہ ساتھ میں بالغ بھی ہو, بالغ کا ہونا بھی ہے. بچہ جو ہے بچے کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوتی, اگر وہ کر لے تو اس کی قربانی ہو جائے گی. اگر بالکل نابالغ بچہ ہے, چھوٹا بچہ ہے, ناسمجھ بچہ ہے, اس کی طرف سے کیا جا رہا تو اس کا ثواب اس کے والدین کو ملے گا, لیکن اس کے اوپر واجب نہیں ہے. تو اگر وہ کر لے گا تو اس کی قربانی قبول ہو جائے گی, چھوٹے کے اوپر واجب نہیں. اب بالغ بھی ہو گیا, مسلمان بھی ہے, آزاد ہونا بھی اس میں شرط میں سے ہے. ایک بندہ جیل میں پڑا ہوا ہے, جیل میں پڑا ہوا ہے, اگر وہ اس کے اختیارات جیل میں نہیں چل سکتے تو وہ اس جیل میں رہتے ہوئے اس کے اوپر اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں آئے گی, قربانی نہیں کرے تو نہ ہی کرے. اب یہ ہے کہ مسلمان بھی ہو, بالغ بھی ہو, عاقل بھی ہو, آزاد بھی ہو, پھر اگلا کیا ہے کہ صاحب النصاب بھی ہو. اور نصاب میں زکوٰۃ کے نصاب میں جیسے کہ بات کی تھی, قربانی کے نصاب میں بھی وہی ہے. یہ جو نصاب متعین کیا گیا ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے بہت ہی رحمت اور شفقت والا پہلو ہے, بہت ہی رحمت اور شفقت والا پہلو ہے. اب نصاب میں تھوڑا سا غور کریں کہ ہر اس شخص کے اوپر جس کے پاس پانچ اموال میں سے کوئی ایک مال ایک مقدار پر پہنچتا ہو, یا جزوی طور پر یا کلی طور پر, یا تو خالی سونا ہو. اچھا خالی سونا تو پھر وہ زکوٰۃ والا نصاب آ جائے گا, سونے کے ساتھ اس کی چاندی مل جاتی ہے, مال تجارت مل جاتی ہے, مال تجارت کے ساتھ نقدی ہے, نقدی, یہ چار چیزیں زکوٰۃ کے لیے. زکوٰۃ کے لیے پھر یہ ہے کہ اس کے ساتھ سال گزرنا بھی لازم اور ضروری ہے, اتنی مقدار میں ہونا ضروری ہے. اب یہ ہے کہ قربانی کے لیے اگر یہ چار چیزیں ہیں, یا چار چیزوں میں سے ایک چیز ہے, یا دو ہیں, یا تین ہیں, اس کے ساتھ پانچویں چیز ایک اور بھی ایڈ ہو جائے گی, پانچویں چیز ایک اور بھی ساتھ میں جمع ہو جائے گی, وہ یہ ہے کہ ضرورت سے زائد سامان بھی اس میں شامل ہوگا. ضرورت سے زائد سامان جو غیر استعمال کے, جو پورا سال بھی استعمال نہیں ہوتا, وہ بھی اس میں شامل ہوگا. تو پھر یہ ہے کہ اس کا نصاب اگر 52.5 تولے چاندی تک پہنچ جاتا ہے, 52.5 تولے چاندی تک پہنچ جاتا ہے, تو اس کے لیے قربانی کرنا واجب ہے, ضروری ہے. اس کو صاف سیدھے صاف الفاظ میں عرض کر لوں, سیدھے صاف الفاظ میں یہ ہے کہ موجودہ دور میں 40,000 تک جس کے پاس, 40,000 تک جس کے پاس نقدی پڑی ہے یا ضرورت سے زائد سامان پڑا ہے, اس کے لیے قربانی کرنا واجب ہے, ضروری ہے. اگر نہیں کرے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید اس کے لیے لازم ہو جائے گی.